इसका नंबर डेस्टिनी नंबर जो है वो 2026 का 1 बनता है। और 1 का नंबर जैसे मैंने अर्ज़ किया कि ये नए दरवाज़े खोलने का अदद है, ये नई तकदीर का, नई मंजिलों का अदद है, नए रिज़्क का, नए फ़ैसलों का अदद है, ये नए मौक़ों का अदद है, ये नई ज़िंदगी का अदद है, ये नए रिश्तों का अदद है, ये नए बिज़नेस का अदद है, ये बहुत सारी नई चीज़ों का अदद है। कि पूरी कायनात में 2 नंबर रूल करते हैं, एक 11 और एक 12। 12 जो है वो 66, 6 और 6 अल्लाह का अदद है, 6 और 6 12, और सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का 92 9 और 2 11। इंसान के अंदर भी अल्लाह और सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एनर्जीज़ का मर्जर है, इसलिए ये 11 इसको कहते हैं गेट नंबर। ये ऐसा नंबर होता है जो आपके अंदर के दरवाज़ों को खोलता है। यानी 11 का नंबर, अगर इसको मैं आपको एक तरीका बताता हूँ, उसी तरीके से आप इसको यूटिलाइज़ कर लें, एक बार सिर्फ कर लें पूरे साल में, तो ये पूरा साल आपकी एनर्जी बड़ी शानदार रहेगी। आधा गिलास पानी रख लें, आंखें बंद कर लें, अपने दिल की धड़कन को महसूस करें और अपनी धड़कन के साथ मिलाएं अल्लाह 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 अल्लाह। 2 मिनट, 3 मिनट, 4 मिनट आपको ऑटोमेटिकली नज़र आना शुरू हो जाएगा कि आपकी धड़कन के साथ अल्लाह आपके अंदर एक नूर का जो है एक सफ़र शुरू हो गया। जिस वक़्त आपको अपना एक नूर का सफ़र महसूस हो, उस वक़्त अपनी जो दुआ करनी है वो करते और बस इतना काम कर लें। और तसव्वुर ये रखें कि वो एनर्जी जो है इस कागज़ के थ्रू जो है वो आप तक पहुंच रही है, अल्लाह का नूर आप तक पहुंच रहा है। तो फिर देखें होता क्या है, आपकी रुकावटें टूट-टूट के गिरेंगी, ये आपको लगेगा कि आपके दरवाजे खुल रहे हैं। ये करके देखिएगा, प्रैक्टिकली करके देखिएगा। मैं पहले भी अर्ज़ किया कि मेरा काम सिर्फ बताना है, मेरा काम मनाना नहीं है। मैं ये वो काम है जो मैं पहले अपने उन लोगों को बताता था जिनके साथ कंसल्टेंसी करता था, उनको ये तरीका बताता था। मैंने अब ये सोचा है कि ये सारे तरीके जो मैं अपने जो है क्लाइंट्स को बताता हूँ, वो सब लोगों को बताऊँ। इसलिए मैंने इसको जो है वो ओपन किया है। आप अगर ये रिचुअल से अपनी डेस्टिनी को अनलॉक करने में कामयाब हो जाएँ और जिसमें यकीनन आप हो जाएँगे, तो आपको फिर 2026 में तो कोई आगे बढ़ने से रोक नहीं पाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हैदर जाफ़री आपकी खिदमत में एक और अहम तरीन वीडियो के साथ हाज़िर। नाज़रीन, हमने 2026 से पहले ये जो है वो फ़ैसला किया था अपनी टीम के साथ बैठ के कि वो तमाम इन्फॉर्मेशन जो 2026 में आपके काम आ सकती है और हम उसको रिसर्च करके निकाल सकते हैं, वो ज़रूर निकालेंगे। इसलिए हमने बहुत सारी वीडियोज़ की सीरीज़ जो है वो बनाई है। बहुत सारी ऐसी वीडियोज़ आपकी नज़र से गुजरी भी होंगी और आगे भी आती रहेंगी। वो सारी वीडियोस जो 2026 की एनर्जी को बैलेंस करती हैं, 2026 की एनर्जी को आपके साथ सिंक्रोनाइज़ करती हैं, और वो सारी चीज़ें जिससे आप अल्लाह के करीब हो सकते हैं, आपको पैसे मिल सकते हैं, आपके कारोबार ठीक हो सकते हैं, आपकी ज़िंदगी में रूहानियत भी कर सकती है, वो सारी चीज़ें। अब एक और चीज़, अल्लाह कुरान पाक में फरमाता है, व अहसा कुल्ला शैइन अददा, हमने हर चीज़ को आदाद में बंद कर दिया। अब ये जो साल के आदाद हैं, इनका सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसका ताल्लुक़ क्या होता है, और इसका ताल्लुक़ जो है वो अल्लाह के साथ क्या है, इसका ताल्लुक़ आपकी ज़ात के साथ क्या है, इसका ताल्लुक़ आपके मामलात के साथ क्या है, उस सारी की इन्फॉर्मेशन हम आपको दे रहे हैं। अब मैं बात करने जा रहा हूँ कि 2026 के आदाद के साथ आप ऐसा क्या कर सकते हैं, या ऐसा इसको किस तरह यूज़ कर सकते हैं कि आपकी तकदीर जो है वो अनलॉक हो जाए। डेस्टिनी अनलॉक जिसे हम कहते हैं, मतलब वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी में डेस्टिनी अनलॉक के बहुत सारे रिचुअल्स किए जाते हैं, लेकिन चूँकि मैं कुरान पाक से बात करने का आदी हूँ, मैंने पढ़ा ही कुरान पाक है तो मुझे वो आता है। तो कुरान पाक की एनर्जी से हम किस तरह इसको जो है वो मैच कर सकते हैं, उसके ऊपर हम बात कर लेते हैं कि ये होगा कैसे और किस तरह ये एनर्जी जो है वो आपके रास्ते खोलेगी। इसकी पूरी तफसील बयान करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट ये है कि अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, और जो है वो अपनी मोहब्बत का एहसास भी हम तक पहुंचाते रहें। आपके मैसेजेस में, आपके कमेंट्स में हम तक जो आपकी मोहब्बत का एहसास हम तक पहुंचता है, वो बहुत कीमती होता है। और तीसरी अहम बात यह है कि वीडियोस को लाइक एंड शेयर भी करते रहें, यानी अगर कोई फ़ायदा आप तक पहुँचता है तो वो बाकी सब लोगों तक भी पहुँचाना ज़रूरी है। तो जितने लोगों को ये वीडियो पहुँचा सकें वो पहुँचाइए। अब बात शुरू करते हैं कि डेस्टिनी नंबर जो है वो आपका एक तो पर्सनल होता है और एक साल का डेस्टिनी नंबर होता है। यानी 2026 का जो डेस्टिनी नंबर है वो 2,
प्लस 0 प्लस 2 प्लस 6 ये बनता है 10, 10 1 प्लस 0 इज इक्वल टू 1। इसका नंबर डेस्टिनी नंबर जो है वो 2026 का 1 बनता है। और 1 का नंबर जैसे मैंने अर्ज़ किया कि ये नए दरवाजे खोलने का अदद है, ये नई तकदीर का, नई मंजिलों का अदद है, नए रिज़्क का, नए फ़ैसलों का अदद है, ये नए मौक़ों का अदद है, ये नई ज़िंदगी का अदद है, ये नए रिश्तों का अदद है, ये नए बिज़नेस का अदद है, ये बहुत सारी नई चीज़ों का अदद है। और सिर्फ यही नहीं, 1 नंबर तौहीद का नंबर है। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद का नंबर भी 1 है। इसकी एनर्जी बड़ी शानदार है, इसकी कॉस्मिक फ्रिक्वेंसी बहुत शानदार है। मैंने पहले भी एक वीडियो की थी कि ये फाउंडेशन लेइंग ईयर है, यानी अगर आप इस साल में इसके डेस्टिनी नंबर को अपने साथ सिंक्रोनाइज कर पाएँ, अपने आप को अल्लाह के करीब कर पाएँ, तो अगले कम से कम 9 से 10 साल आपकी चीज़ें जो है वो सिंक्रोनाइज रहेंगी, चीज़ें अच्छी हो जाएंगी। इसको कहते हैं डेस्टिनी एक्टिवेशन। इसको कहते हैं कि आपकी जो है ना अनलॉकिंग द डेस्टिनी, यानी आपकी तकदीर में बहुत कुछ अल्लाह ने रखा होता है, लेकिन उसके साथ बाद औक़ात एफर्ट्स लगे होते हैं कि ये करेंगे तो ये मिल जाएगा, ये करेंगे तो ये मिल जाएगा। उसको तकदीर मुअल्लक़ कहते हैं। उसी तकदीर मुअल्लक़ में बाद औक़ात ऐसे जो है वो बॉक्सेस भी होते हैं जिसको आप अपनी एनर्जी के साथ अनलॉक कर सकते हैं, और अगर अनलॉक हो जाए तो उसमें से बाद औक़ात बम्पर प्राइजेस भी निकल आते हैं, उसमें से बाद औक़ात बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें भी निकल आती हैं। और ख़ास तौर पे अगर आपका डेस्टिनी नंबर एक्टिवेट हो जाए, अब ये डेस्टिनी नंबर एक्टिवेट कैसे होगा, एक तो साल का नंबर 1 और एक तौहीद का नंबर। अब तौहीद किसी में जम नहीं होती और 1 भी किसी में जम नहीं होता, तो 1 और 1 जब 2 इकट्ठे होंगे तो ये जो डेस्टिनी नंबर 2026 का बनेगा वो बनेगा 11। 11 नंबर को समझिए, 11 सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी मंसूब है। सरकार खत्मी मर्तबत बादशाह कौनैन के नंबर जो हैं वो 92, 9 और 2 11। मौला अमीर कायनात के नंबर 110, 1 जमा 1 जमा 0 वो भी 11। इसी तरह मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के 128, 1 जमा 2 जमा 8 ये भी 11। मौला इमाम हसन अलैहिस्सलाम की जो है वो एनर्जी वो भी 11। और पाक बीबी सैयदतुल आलमीन सलाम अल्लाह अलैहा की एनर्जी 9, और 9 के साथ जब ये सारे 2 मिलेंगे तो फिर वो 9 और 2 11, वो 11 सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, यानी इस घर की एनर्जी आपस में सिंक्रोनाइज्ड है। बीबी का 9 और मौला अमीर कायनात का 2 मिल के सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का 92 मुकम्मल करते हैं। ये एनर्जी इस घर में मुकम्मल कर दी गई है। इस 11 का राज समझिए, ये आपकी स्पिरिचुअल प्रोटेक्शन का नंबर है, ये आपकी तकदीर का नंबर है, ये आपकी इंट्यूशन का नंबर है, ये आपकी स्पिरिचुअल अवेकनिंग का नंबर है, ये आपकी सिक्स सेंस को एक्टिवेट करने का नंबर है, ये आपकी डिवाइन टाइमिंग सेट करने का, यानी बाद औक़ात इंसान बिना सोचे समझे कोई ऐसा फैसला कर लेता है जो बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होता है। बाद औक़ात इंसान किसी फैसले के ऊपर जो है वो परेशान हो रहा होता है और फिर वो जो है वो फैसला उसके लिए बहुत बेहतर हो जाता है। कुछ सडन ब्रेक थ्रू का नंबर भी 11 को कहा जाता है। ये न्यू लाइफ पाथ को ओपन करने का नंबर है। ये सिर्फ सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से, क्योंकि सरकार खत्मी मर्तबत बादशाह कौनैन की एनर्जी लौ ला का लमा खलक़तुल अफ़लाक में बंद है कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर आपको ना बनाता तो कायनात में किसी चीज़ को ना बनाता। ये कायनात के राजों को खोलने का नंबर है, ये कायनात से बातें करने का नंबर है। ये 2026 जो है इसकी वाइब्रेशन 1 है, और इसकी पोर्टल एक्टिवेशन जो है वो रूहानियत के साथ, अल्लाह के साथ मिला के इसकी पोर्टल एक्टिवेशन जो है वो 11 के नंबर में बनती है। यानी 11 का नंबर, अगर इसको मैं आपको एक तरीका बताता हूँ, उसी तरीके से आप इसको यूटिलाइज कर लें, एक बार सिर्फ कर लें पूरे साल में, तो ये पूरा साल आपकी एनर्जी बड़ी शानदार रहेगी। क्योंकि 11 का नंबर जो है इसके अंदर बेइंतहा ताकतें हैं, रूहानी भी दूसरी भी। यानी इस नंबर को कल्ट साइंसेज में भी बहुत अहम समझा जाता है, मिस्टिकल साइंसेज में भी बहुत अहम समझा जाता है, और न्यूमरोलॉजी में तो ये नंबर बिल्कुल रूल करता है। जैसे मैंने आपको कई दफ़ा अर्ज़ किया कि पूरी कायनात में 2 नंबर रूल करते हैं, एक 11 और एक 12। 12 जो है वो 66, 6 और 6 अल्लाह का आदत है, 6 और 6 12, और सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का 92, 9 और 2 11 है। इंसान के अंदर भी अल्लाह और सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एनर्जी का मर्जर है, इसलिए ये 11 इसको कहते हैं गेट नंबर। ये ऐसा नंबर होता है जो आपके अंदर के दरवाज़ों को खोलता है, ये गेटवेज आपके अंदर से खोलता है, जिसका मतलब है कि आपके अंदर के वो रास्ते जो बंद हो चुके होते हैं, यानी आपको काम करते करते थक जाते हैं और फिर वो काम
آپ کا دل نہیں کرتا، یا آپ پہلے کوئی کام کرتے تھے اور وہ پھر جو ہے نا وہ کام رک گیا اور اب آپ کا وہ دوبارہ کرنے کو دل نہیں کرتا، چاہے وہ روحانی پریکٹس ہو، چاہے وہ کاروبار ہو، چاہے وہ کوئی اور چیز ہو، یہ بند راستے کھولنے کا نمبر ہے، یہ ممکن کو جو ہے نا وہ آسان کرنے کا نمبر ہے، یہ ناممکن کو ممکن کرنے کا نمبر ہے، یہ رکاوٹیں ڈیزالو کرنے کا نمبر ہے، یہ تقدیر کی ہارڈ شپس کو سافٹن کرنے کا نمبر ہے، یہ دل کی خواہشات جو ہے نا اس کو مینیفیسٹ کر کے ان کے اوپر عمل کرنے کا نمبر ہے، اور 2026 میں یہی 11 نمبر آپ کا ڈیسٹنی اینڈ ڈیوائن ایکٹیویشن نمبر بنے گا۔ اس نمبر کو اینجلک نمبر بھی کہا جاتا ہے، کہتے ہیں کہ فرشتوں کی مدد جو ہے وہ بھی 11 کے ساتھ ہوتی ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ جب آپ سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے اہل بیت سے وفادار ہوتے ہیں تو پھر اللہ کی رحمتیں آپ کی طرف رخ کر لیتی ہیں، کیونکہ اللہ نے رسالت مآب سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی انرجی کے لیے ساری چیزیں بنائی ہیں، تو جہاں بھی سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی انرجی ہوگی تو وہ 11 ہوگا۔ اس کو میسج نمبر بھی کہا جاتا ہے، اس لیے میں نے ایک دفعہ ایک ویڈیو کی تھی 11 کے اوپر کہ انسان کو اکثر 11 نظر آتا ہے، یہ غیبی مدد آپ کے جو ہے نا ڈیوائن رابطوں کا نمبر ہے۔ 2026 میں جن کو 11 نظر آتا تھا وہ اور زیادہ نظر آئیں گے۔ ایسی صورت میں جو ہے دل سچا فیصلہ کرے گا، آپ کی فرسٹ کال آف ہارٹ بہتر ہو جائے گی، آپ کی جو ہے نا انر وائس بڑی سین ہو جائے گی، غلطی کا امکان کم ہوگا، اور استخارہ جو لوگ کرتے ہیں وہ اگر 11 کی تقطیع میں کریں گے تو وہ بہت زیادہ پاورفل ہوگا۔ اور اس کو کہتے ہیں انرجی ایمپلیفائر، یہ 11 انرجی ایمپلیفائر نمبر بھی ہوتا ہے، یہ آپ کی مینیفیسٹیشن کو کئی گنا بڑھا دیتا ہے، اور جب آپ کسی چیز کی نیت کر لیں، ارادہ کر لیں اور پھر اس کی ایکٹیویشن کریں 11 سے، تو یہ آپ کی نیت کو ملٹیپلائی کر دیتا ہے۔ اس لیے 11 کے حساب سے 11 کی تقطیع، اب یہ تقطیع کیا ہوتی ہے میں اس کے اوپر آگے جا کے بات کرتا ہوں۔ 11 کی تقطیع میں جب آپ یہ دعا یا چیزیں پڑھتے ہیں یا کرتے ہیں تو یہ بہت تیزی سے قبول ہوتی ہیں، اور خاص طور پہ جو ہے یہ دعا ہو تو بہت ہی تیزی سے قبول ہوتی ہے۔ اور یہ چونکہ اس کو 11 کو ڈیول پاور نمبر بھی کہتے ہیں، یعنی ایک سرا اس کا اللہ سے اور ایک مخلوق سے جڑا ہوتا ہے، کیونکہ سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ اور جو ہے وہ ہمارے درمیان رابطہ ہے۔ اللہ کل کہہ کے مخاطب تو سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کرتا ہے، لیکن بات ہم سے کر رہا ہوتا ہے۔ تو یہ ڈیول پاور نمبر ہے، اس کا مطلب ہے کہ یہ انسان کے اندر کنیکٹیوٹی کا نمبر ہے، یہ انسان کی محنت کو بڑھانے والا نمبر ہے، اللہ کی مدد مل جاتی ہے، یعنی جب انسان سچے دل سے محنت کرتا ہے تو اس کو اللہ کی مدد ملتی ہے، اور جب اللہ کی مدد آپ کی محنت سے ملتی ہے تو پھر تقدیر کے دروازے لازمی کھل جاتے ہیں۔ اب آ جاتے ہیں، یہ جو میں نے اتنی بڑی تمہید بیان کی ہے کہ یہ نمبر جو ہے یہ کرے گا کیا، اب آ جاتے ہیں یہ نمبر جو ہے اس کو ایکٹیویٹ کیسے کرنا ہے، اور میں آپ کو بالکل کلیئر کٹ بتا رہا ہوں کہ یہ کوئی توہم پرستی نہیں ہے، یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو اسلام اور قرآن کے منافی ہو، یہ حقیقت میں قرآن کی انرجی کو یوٹیلائز کر کے اپنے آپ کو سکون دینے کا نمبر ہے۔ یہ بہت پاورفل نمبر ہے اور یہ انتہائی پاک عمل ہے، اس کو اگر آپ کرنا چاہیں، میرا کام بتانا ہے، میرا کام منانا نہیں ہے، میں آپ کو وہی بتاؤں گا جو میں نے اپنے اندر سے اپنے اللہ کو حاضر ناظر جان کے بہتر سمجھا، میں اس کے اوپر جاؤں گا، کیونکہ مجھے اپنے ہر ایک کام کا جا کے اللہ کو جواب دینا، اور خاص طور پہ اگر اللہ نے مجھ سے یہ سوال کیا کہ ہم نے تمہیں علم دیا تھا اور تم اس کو جو ہے وہ سودا بیچتے رہے ہو، تو میرے پاس اس کا جواب نہیں ہے، میں بڑا ڈرتا ہوں۔ اب سب سے پہلے ایک کام کریں، ایک سفید کاغذ کا ایک ٹکڑا لے لیں، سفید کاغذ کا ٹکڑا، چھوٹا بڑا آپ کی مرضی ہے، سفید کاغذ کا ٹکڑا لے لیں، اس کے اوپر 11 مرتبہ درود پاک سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اور ان کے اہل بیت کی، اصل میں درود رسالت مآب اور آل محمد سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بغیر نہیں، تو وہ درود 11 مرتبہ جو ہے وہ ضرور لکھیں، درود لکھیں 11 مرتبہ۔ اب یہ کوئی بھی درود لکھ لیں، درود ابراہیمی لکھ لیں، درود اللہم صلی علی محمد و آل محمد لکھ لیں، آپ کوئی بھی درود لکھ لیں 11 مرتبہ، اور اس کے نیچے ایک چھوٹی سی لائن صرف ایک وما توفیقی الا باللہ، 11 مرتبہ اوپر درود لکھ لیں سفید کاغذ کے اوپر۔ اگر تو گرین انک کے ساتھ لکھ سکتے ہیں تو بہت شاندار ہے، کیونکہ گرین کا جو ہے وہ تعلق سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے۔ 11 مرتبہ درود پاک لکھے جو ہے وہ ایک سفید کاغذ پہ، اور اس کے نیچے صرف ایک جملہ وما توفیقی الا باللہ، اور اگر وما توفیقی الا باللہ العلی العظیم لکھ لیں تو علی العظیم اس میں اعظم ہے، تو یہ اس کی انرجی بھی اس میں شامل ہو جائے گی، وما توفیقی الا باللہ العلی العظیم، یہ کاغذ پہ لکھتے ہیں۔ آپ اس کاغذ کو فولڈ کر لیں اور اس کاغذ کے اوپر سورہ فتح ایک مرتبہ، سورہ محمد سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی
نام مقدس کی صورت سورہ محمد 1 مرتبہ، اور اس کے بعد 11 مرتبہ سورہ نصر، اذا جاء نصر اللہ والفتح، یعنی 1 مرتبہ سورہ فتح، 1 مرتبہ سورہ محمد، اور 1 مرتبہ جو ہے وہ 11 مرتبہ سورہ نصر۔ اب یہ سورہ فتح جو ہے اس کا عدد ہے 48، یہ اللہ سے منسوب ہے، اور سورہ محمد 47، یہ کوئی انسیڈنس نہیں ہے کہ سورہ محمد کا نمبر بھی 47 7 4 11 ہی ہے۔ سورہ محمد 1 مرتبہ، سورہ فتح 1 مرتبہ، اور 11 مرتبہ سورہ نصر، اذا جاء نصر اللہ، وہ پڑھ کے اور اس کاغذ کو دم کر لیں، یہ اس کی انرجی کو ایکٹیویٹ کر دے گا فوراً۔ اور پھر یہ کاغذ جو ہے اپنی تجوری میں، اپنے لاکر میں، یا کسی ایسی جگہ پہ جہاں پہ اس کی تکریم، یعنی درود پاک لکھا ہوا ہے تو کوئی ایسی جگہ، جیسے آپ پرس رکھ لیتے ہیں بیک پاکٹ میں، تو اپنے پرس میں بالکل مت رکھیے، یا کہیں بعض اوقات انسان یہ اس قسم کا کوئی کاغذ جو ہے اپنے فون کے موبائل کے کور میں رکھ لیتے، تو ایسی جگہ بالکل مت رکھیے جہاں پہ اس کی تکریم نہ ہو۔ ہاں، جہاں پہ آپ پیسے رکھتے ہیں، جہاں پہ آپ کا لاکر ہے وہاں رکھ لیں، آپ کے دفتر کی کوئی دراز ہے جہاں پہ آپ کے اہم کاغذات پڑے ہوتے ہیں وہاں رکھ لیں، یا اگر آپ ہاؤس وائف ہیں تو ایسا کوئی والیٹ یا ایسا کوئی پرس جو آپ اپنی چیزوں کے لیے رکھتی ہیں اس کے لیے، یا کوئی آپ بزنس وومن بھی ہیں، کسی ایسی جگہ پہ جہاں پہ اس کی تکریم، اور اگر کوئی ایسی چیز نہ ہو تو پھر قرآن پاک میں ہی، قرآن پاک گھر میں پڑا ہوتا ہے نا، تو قرآن پاک میں ہی اس کاغذ کو فولڈ کر کے سورہ فتح یا سورہ محمد کے درمیان کسی بھی جگہ اس کو رکھ لیں۔ یہ بس ایک دفعہ کر لیں، پھر دیکھیں ہوتا کیا ہے۔ پھر اس کا ایکٹیویٹ کرنا ہے تو یہ صرف اتنا ہی ہے کہ ہر مہینے کی جب 11 ہو، چاند کے مہینے کی بات کروں، چاند کے مہینے کی جب 11 تاریخ ہو تو 2 نفل شکرانے کے پڑھیں، اور 11 مرتبہ درود پاک پڑھیں، آدھا گلاس پانی رکھ لیں، آنکھیں بند کر لیں، اپنے دل کی دھڑکن کو محسوس کریں اور اپنی دھڑکن کے ساتھ ملائیں اللہ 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 اللہ۔ 2 منٹ، 3 منٹ، 4 منٹ آپ کو آٹومیٹیکلی نظر آنا شروع ہو جائے گا کہ آپ کی دھڑکن کے ساتھ اللہ، آپ کے اندر ایک نور کا جو ہے کہ ایک سفر شروع ہو گیا۔ جس وقت آپ کو اپنا ایک نور کا سفر محسوس ہو، اس وقت اپنی جو دعا کرنی ہے وہ کرتے، اور بس اتنا کام کر لیں، اور تصور یہ رکھیں کہ وہ انرجی جو ہے اس کاغذ کے تھرو جو ہے وہ آپ تک پہنچ رہی ہے، اللہ کا نور آپ تک پہنچ رہا ہے، تو پھر دیکھیں ہوتا کیا ہے۔ آپ کی رکاوٹیں ٹوٹ ٹوٹ کے گریں گی، یہ آپ کو لگے گا کہ آپ کے دروازے کھل رہے ہیں۔ یہ کر کے دیکھیے گا، پریکٹیکلی کر کے دیکھیے گا۔ میں پہلے بھی عرض کیا کہ میرا کام صرف بتانا ہے، میرا کام منانا نہیں ہے۔ 2026 میں اگر یہ آپ کر لیے یہ عمل، اور ہر مہینے میں یہ کرتے رہے، یہ 5 منٹ کا عمل ہے ہر مہینے کا، اور ایک بار کا عمل ہے 10 سے 15 منٹ، 20 منٹ چلیں سورت پڑھنی ہے تو چلیں آدھا گھنٹہ لگ جائے گا، ایک بار یہ کر لیں، سارا سال سکون سے گزر جائے گا، سارا سال آپ کے رزق کے دروازے کھلے رہیں گے۔ محبت، شادی، رشتے، خاص طور پہ وہ لوگ جو بیٹیوں اور بیٹوں کے رشتوں کی بندش کے لیے پریشان ہیں، ان کو بہت آسانی ہو جائے گی۔ کاروبار میں برکت آپ کو خود نظر آئے گی، اچانک مالی فائدے آپ کو خود نظر آئیں گے، پازیٹیو مٹیریلزم بن جائے گا، گھر گاڑی، لیونگ سٹینڈرڈ ایلیویشن، یعنی گھر گاڑی کے جائیداد کے فیصلے بہت اچھے ہو جائیں گے، دل کی خواہشات پوری ہونا شروع ہو جائیں گی، دشمن کمزور ہو جائیں گے، حسد ختم ہونا شروع ہو جائے گا، جادو اور نظر کے اثرات بہت زیادہ کم ہو جائیں گے، آپ کا ویژن بڑا جو ہے وہ کلیئر ہو جائے گا، خوابوں میں آپ کو اشارے ملنے شروع ہو جائیں گے، پروٹیکشن اور گائیڈنس دونوں آپ کو اپنی چیزوں میں محسوس ہوگی، اور آپ کو سمجھ آئے گی کہ آپ کی جو ڈیسٹنی جو ہے وہ پہلے کم سپیڈ پہ چل رہی تھی، وہ ایک ہائپر سپیڈ کے اوپر جا رہی ہے، آپ کی تقدیر کی سپیڈ یعنی ڈیسٹنی سپیڈ موڈ میں آ جائے گی، ٹربو موڈ میں آ جائے گی۔ یہ ایک بار کر کے دیکھیے گا، میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ میں صرف بتا سکتا ہوں، میں نے اس کا کوئی اور نہیں ہے، میں نے اللہ کو جواب دینا ہے۔ میں یہ وہ کام ہے جو میں پہلے اپنے ان لوگوں کو بتاتا تھا جن کے ساتھ کنسلٹنسی کرتا تھا، ان کو یہ طریقہ بتاتا تھا، میں نے اب یہ سوچا ہے کہ یہ سارے طریقے جو میں اپنے جو ہے کلائنٹس کو بتاتا ہوں وہ سب لوگوں کو بتاؤں، اس لیے میں نے اس کو جو ہے وہ اوپن کیا ہے۔ آپ اگر یہ ریچول سے اپنی ڈیسٹنی کو ان لاک کرنے میں کامیاب ہو جائیں، اور جس میں یقیناً آپ ہو جائیں گے، تو آپ کو پھر 2026 میں تو کوئی آگے بڑھنے سے روک نہیں پائے گا، اور آپ کو ایسا لگے گا کہ جیسے اللہ نے کوئی آپ کے ساتھ ایک پش ایک لگا دی ہے، آپ کی زندگی کا جو ہے نا وہ سپیڈ وہ ٹربو ہو گئی ہے، اور آپ تیزی سے اپنے معاملات کو حل کرتے جا رہے ہیں۔ کریے گا ضرور، پھر دیکھیے گا کہ اللہ کرتا کیا ہے۔ اور ناظرین، جیسے میں نے عرض کیا کہ ہماری یہ کوشش جو آپ تک پہنچانے کی ہوتی ہے، اس میں ایفرٹس تو لگتے ہیں، اس میں میرے اور میری ٹیم کے ایفرٹس ہوتے ہیں، تو ہمیں آپ سے صرف اور صرف ان ریٹرن ایک چیز چاہیے، وہ ہے آپ کی محبت کا احساس۔ اپنے میسیجز میں، اپنے کمنٹس میں ہمیں وہ ضرور پہنچاتے رہیں، ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر کریں، اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، ہمیشہ خوش رہیں، مسکراتے رہیں، اور اللہ کی امان میں رہیں۔ اللہ حافظ۔